کرنے والے مثال زندہ کسی ہے اور ذکر نہ کرنے والے مثال مردہ کسی ہے تو اسے زمان تے ایک شعر لکھا کہ جیسے بارش تھی جیسے بارش تھی اوندی زمین زندہ جیسے بارش تھی اوندی زمین زندہ ایسے ہی ذکر تھی مل دی آیات دل نو ہو جو جو رب کائنات نال رب یوں اثر کر دی کائنات دلو سدیم ہر دم تے دکھاں گرداں تو دیندی او نجات دل نو صلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے سبا بزرگاں دوستاں عزیزاں حاضرین و ناظرین و مجلس کی ادب ریا سلام اس تو بعد کیونکہ ایک شادی نا موقع خوشی نی محفل ہے میں مبارک بات پیش کرسا ساڑے عزیز دولہ زین صاحب انہ کی اور انہ نے دادا حضور جناب معبود مغل صاحب انہ کی اور جناب یاسر صاحب فیضان صاحب اجمل خٹک صاحب اور دیگر احباب انشاءاللہ نال نال حاضری لانے رہسا اللہ جی Oh
قدر نہ پا سکیا مولا قدر پہ قدر نہ پا سکیا لکھاں نعمتاں تیری آنکھاں کے دے Yeah.